सलमान मुगल साहब और शायद मुगल साहब की तरफ से तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और मुसद हाले साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जो इस तकरीब में आए। अब मैं इस तकरीब के अगले मुकर्रर जनाब हाजी यूनुस साहब को दावत देता हूँ कि वह आए और अपने हालात का इजहार करें। चौधरी हाजी यूनुस साहब। نحمدہو و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب مہمان خصوصی وزیر حکومت چودھری مثال خالص صاحب صدر محفل پنڈال میں بیٹھے ہوئے دوستو بزرگوں ساتھیوں السلام علیکم میرے دوستوں نے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا اور آج اس شاہ کی یہ تیسری میٹنگ ہے جو میں اٹینڈ کر رہا ہوں۔ مجھے اس بات کا فخر ہے کہ آپ کا جوش اور جذبہ دے کر اور تعمیر و ترقی کے حوالے سے جو آپ نے فیصلہ کیا میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور میں توقع رکھتا ہوں کہ حسب سابق وہی رزلٹ بلکہ اس سے بہتر رزلٹ جو ہے وہ آپ آنے والے الیکشن میں دیں گے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہر جگہ جس جگہ بھی ہم جاتے ہیں وہ تعمیر و ترقی کا سلسلہ ہوا ہے وہ ہمیں نظر آ رہا ہے اور کوئی بھی ایسا شخص اس بات سے انکار نہیں کر سکتا کہ یہاں جو ہے یہ تعمیر و ترقی نہیں ہوئی ہے بلکہ لنک روڈ جو ہے چھوٹے چھوٹے 200 فٹ 250 فٹ 300 فٹ جو ہے اور لوگوں کی دہلیز کے اوپر جو ہے حساب بچایا گیا ہے۔ اسی طریقے سے بجلی کا نظام جو ہے وہ بہتر ہوا ہے۔ سکول میں آپ کو کہتا ہوں کہ جب یہ پہلی بار بنے تو بٹھار کا جو پرائمری سکول تھا بچوں کا وہ مڈل ہوا بچوں کا اور اب اللہ کے فضل و کرم سے جو بچوں کا سکول ہے وہ مڈل ہوا ہے تو میں اس لحاظ سے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آج ہمارے بچے جہاں چھوٹے چھوٹے بچے جب اس شاخ میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے تھے تو آپ اس کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کے ماں باپ کے جو غریب ہیں وہ کیسے وہ خرچہ برداشت کرتے ہوئے ہوں گے۔ آج مڈل کی تعلیم جو ہے وہ ہمارے غیر اسکول میں بھی جو وہ بچیاں تعلیم حاصل کر رہی ہیں اور بوائز اسکول جو ہے وہاں بھی بچوں کو تعلیم جو ہے وہ مل رہی ہے۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ 17 تاریخ کو آپ نے بھرپور طریقے سے ایک بھرپور جلوس لے کر جو ہم بھی آپ کے جلوس میں شامل ہوں گے بیلی بٹار اور چانہ سے بڑی تعداد میں ہم لوگ آپ کے جلوس میں شرکت کریں گے۔ میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ اسی جذبے کے ساتھ آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں اور 25 تاریخ کو شیر پہ مور لگا کر مسعود خالد کو کامیاب کریں۔ یہ آپ کی اپنی کامیابی ہوگی۔ آئندہ جو ہے جو تعمیر و ترقی کا سلسلہ ہے یہ جاری و ساری رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ جو ہے ہم صحیح فیصلہ کریں اور شیر پہ مور لگائیں اور مسعود خالد صاحب کو کامیاب کریں۔ السلام علیکم۔